الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وشفي أمرنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور صدق الله بزرگان محترم برادران عزیز اور میری اسلامی بہن اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان و زمین کی اس کائنات کو دارالعمل بنایا ہے، گویا کہ یہ دنیا عمل کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کی ہے اور عمل کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی مخلوقات میں سے حضرت انسان کو چنا ہے، گویا کہ انسان کو دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے عمل کرنے کے لیے پیدا کیا ہے، اگرچہ جنات بھی مکلف مخلوق ہے، ان کو بھی دنیا میں عمل کے لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اور اطاعت کریں، لیکن انسان کو جو مرتبہ اور فضیلت اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا کی ہے وہ کائنات کی کسی دوسری مخلوق کو حاصل نہیں ہے۔ تو گویا کہ انسان دنیا میں عمل کرنے کے لیے آیا ہے، اور عمل کے حوالے سے اللہ تبارک و تعالی نے دو فرض انسان پر عائد کیے ہیں، ایک معروف کہلاتا ہے اور دوسرا منکر کہلاتا ہے۔ معروف کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے بعض ایسی چیزیں اور احکام رکھے ہیں کہ جس پر عمل کرنا ضروری ہے، اس کو معروف کہتے ہیں، جیسے نماز پڑھنی ہے، زکوٰۃ دینی ہے، روزہ رکھنا ہے، حج ادا کرنا ہے، تو معروف یہ تمام کے تمام یہ عبادات معروف کہلاتی ہیں کہ ان پر عمل کرنا انسان پر لازم کیا گیا ہے۔ دوسرے منکر کہلاتے ہیں، منکر کا مطلب ہے کہ وہ چیزیں جن سے منع کیا گیا ہے، جس سے انسان کو رکنا ہے، کہ جس کی طرف انسان نے قدم نہیں اٹھانا، مطلب جھوٹ بولنا ہے، غیبت کرنا ہے، زنا کرنا ہے، چوری کرنا ہے، ڈاکہ ڈالنا ہے، قتل کرنا ہے، تو گویا کہ یہ تمام کی تمام چیزیں منکر کہلاتی ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کی ذمہ داریوں میں ایک ذمہ داری یہ ڈالی کہ بعض چیزیں ایسی جو کرنے کی ہیں اور بعض چیزیں ایسی ہیں جو نہ کرنے کی ہیں، جو کرنے کی چیزیں ان کو معروف کہتے ہیں اور جو نہ کرنے کی چیزیں وہ منکر کہلاتی ہیں۔ اس لیے قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے امر بالمعروف اور نہی عن منکر کا حکم دیا ہے کہ تم معروف یعنی کرنے کی چیزوں کا حکم دو اور منکر سے روکو، اور یہی امت محمدی کی فضیلت بیان کی ہے کہ تامرون بالمعروف، کہ امت محمدیہ تم نیکی کا حکم دیتے ہو، معروف چیزوں کا حکم دیتے ہو، وتنہون عن المنکر اور برائیوں سے روکتے ہو۔ تو گویا کہ امر بالمعروف اور نہی عن منکر
یہ دونوں چیزیں جب انسان دنیا کے اندر کرتا رہتا ہے تو گویا کہ جو عمل اللہ تبارک و تعالی نے اس کے ذمہ لگایا تھا وہ اس عمل کو پورا کر لیتا ہے، تو دنیا میں اللہ تبارک و تعالی اس کو دل کی راحت عطا کر دیتے ہیں اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالی اپنی رضا کی جنت عطا کرتے ہیں۔ تو گویا کہ یہ معروف اور منکر یہ دو چیزیں دنیا کے اندر کرنے کی ہیں، اور عجیب بات یہ ہے کہ معروف کی جبلت اللہ تبارک و تعالی نے ایسی رکھی ہے کہ اس کا کرنا انسان کے اوپر گرا اور بھاری ہوتا ہے، تو گویا کہ جن چیزوں کے کرنے کا حکم دیا ہے وہ کرنا انسان پر بھاری اور ثقیل ہوتا ہے، اور جن چیزوں سے منع کیا گیا ہے ان کی جبلت اللہ نے ایسی رکھی ہے کہ انسان کا اس سے رکنا بھاری ہوتا ہے۔ مثلا نماز کا پڑھنا انسان پر بھاری لگتا ہے، انسان پر گرا لگتا ہے، زکوٰۃ دینا انسان پر بھاری لگتا ہے، روزہ رکھنا انسان پر مشقت محسوس ہوتا ہے، حج کرنا انسان کے اوپر ایک ثقل محسوس ہوتا ہے۔ تو گویا کہ وہ احکام کہ جن کے کرنے کا حکم دیا تھا ان کی جبلت اللہ تبارک و تعالی نے ایسے رکھی ہے کہ اس کا کرنا انسان کے اوپر بھاری لگتا ہے، اور جو منکر جن سے روکا گیا ہے، جن سے روکا گیا ان سے رکنا انسان پر بھاری لگتا ہے، ان کا کرنا انسان کے لیے آسان لگتا ہے۔ جھوٹ بولنے سے روکا گیا لیکن جھوٹ بولنا انسان کو آسان لگتا ہے اور جھوٹ سے رکنا انسان کو بھاری لگتا ہے۔ غیبت سے روکا گیا، غیبت کرنا انسان کو آسان لگتا ہے لیکن غیبت سے رکنا انسان کے لیے بھاری لگتا ہے۔ زنا کرنا انسان کو آسان لگتا ہے لیکن زنا سے رکنا انسان کے نفس پر بھاری لگتا ہے۔ تو دیکھیے اللہ تبارک و تعالی نے جو معروف چیزیں ہیں ان کی جبلت ایسی رکھی کہ ان کا کرنا انسان پر بھاری لگتا ہے، اور جو منکر چیزیں ہیں ان سے رکنا انسان پر بھاری لگتا ہے، اور دنیا میں جو انسان یہ دونوں بھاری چیزیں اختیار کر لیتا ہے تو گویا کہ وہ معروف کا ثقل برداشت کرتا ہے، اسی طریقے سے منکر کا ثقل برداشت کرتا ہے، تو دونوں بھاری چیزوں کو دنیا میں اختیار کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا روز قیامت میں اس کے نامہ اعمال کو بھاری کر دیتے ہیں، اس کا نامہ مال بھاری ہو جاتا ہے اور اس کو جنت کے اندر داخل کر دیا جاتا ہے۔ اس لیے قرآن نے کہا فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَّاضِيَةٍ، جس کے اعمال کے وزن بھاری ہو جاتے ہیں وہ کل روز قیامت میں من مانی زندگی میں ہوتا ہے، اور جو دنیا کے اندر آسانیاں اختیار کر لیتا ہے تو گویا کہ معروف نے یہ نماز پڑھنے کا حکم تھا، پڑھنا بھاری لگتا ہے لیکن وہ نہ پڑھ کے آسانی کا راستہ اختیار کرتا ہے، روزہ نہ رکھ کے آسانی کا راستہ اختیار کرتا ہے، زکوٰۃ نہ دے کر آسانی کا راستہ اختیار کرتا ہے، تو گویا کہ خفیف اور ہلکا کام اختیار کرتا ہے۔ اسی طریقے سے گناہوں سے نہ رک کر وہ ہلکا اور خفیف اختیار کرتا ہے، تو دنیا میں جو دونوں ہلکے کام اختیار کرتا ہے تو کل روز قیامت میں اس کا نامہ ہلکا ہو جاتا ہے اور اس کو اوندے منہ جہنم میں ڈال دیا جاتا ہے۔ اس لیے قرآن نے کہا وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ، جس کے اعمال کے وزن ہلکے ہوتے ہیں فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ، اس کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہوگا۔ تو دیکھو دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے معروف و منکر دونوں کی جبلت ایسے رکھی ہے کیونکہ دنیا دار الامتحان ہے، یہاں تو ٹیسٹ ہے۔ اگر انسان کا دل نماز میں لگنے لگے تو یہ کوئی ٹیسٹ نہ ہوا، روزہ رکھنے میں دل لگنے لگے یہ کوئی ٹیسٹ نہ ہوا، اسی طریقے زکاتیں بانٹنے میں انسان کا دل لگنے لگے تو یہ کوئی ٹیسٹ نہ ہوا۔ ٹیسٹ تو اسی میں ہے، انسان کا دل نہیں لگتا لیکن دل کی خواہشوں کو توڑ کر اور دل کا خون کر کے وہ دل کے بنانے والے کو جب راضی کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے قدموں میں اس کا سر ہو جاتا ہے، اس طریقے سے وہ ترقی کرتا ہے۔ روزہ رکھنا اس کو بھاری لگتا ہے، اس کا دل نہیں چاہتا ہے لیکن نفس کی خواہشوں کو توڑ کر نفس کا خون کر کے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے بھوکا رہتا ہے، پیاسا رہتا ہے، اپنی خواہشوں کے گھوڑوں کی لگاموں کو روک لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو دنیا کے اندر وہ راحت عطا کر دیتے ہیں کہ گویا کہ دنیا میں اس کو جنت کا مزہ آ جاتا ہے۔ تو اس لیے یہ جبلت اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے رکھی کہ معروف اور منکر دونوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی جبلت رکھی کہ انسان پر بھاری لگ رہا ہے، اور پھر انسان کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے چار تخلق ایسے رکھے ہیں جس کی وجہ سے وہ گناہوں کی طرف دوڑتا ہے۔ چار طرح کے تخلق اور اخلاق انسان کے اندر موجود ہیں، ایک تخلق ربانی ہیں، دوسرے تخلق شیطانی ہیں، تیسرے تخلق حیوانی ہیں، اور چوتھے تخلق بہیمانی ہیں۔ تخلق حیوانی کا کیا مطلب؟ حیوانوں والا وصف انسان کے اندر ہے،
جیسے حیوان جو ہے طبیعت کا کی مخلوق ہے، حیوان کا جو چیز چیز چاہتا ہے کھاتا ہے، جو چاہے پیتا ہے، جدھر منہ اٹھا کے جائے چل پڑتا ہے، تو حیوانی تخلق اس کے اندر موجود ہے. تو حیوانی تخلق کی وجہ سے انسان ایک گناہ کرتا ہے. دوسرا اس کے اندر جو ہے بہیمانی تخلق ہے، درندوں والی درندگی انسان کے اندر ہے، اس بہیمانی تخلق کی وجہ سے وہ ایک گناہ میں مبتلا ہوتا ہے. اور تیسرا اس کے اندر شیطانی تخلق ہے، شیطانی تخلق کی وجہ سے ایک گناہ کے اندر مبتلا ہوتا ہے. پھر اس کے اندر جو ہے وہ ربانی تخلق ہے، تو ربانی تخلق کی وجہ سے یہ ایک گناہ کے اندر مبتلا ہوتا ہے. تو گویا کہ چار ایسے بنیادی گناہ ہیں کہ جن کے اندر انسان مبتلا ہوتا ہے، اور وہ چار بنیادی گناہ چار نہیں ہیں بلکہ ہر ایک گناہ بہت سے گناہوں کا مجموعہ ہے. مثلا سب سے پہلے اس کے اندر حیوانی تخلق ہے، حیوانی تخلق کی وجہ سے اس کے اندر حرص پیدا ہوتی ہے، اس انسان میں حرص پیدا ہوتی ہے. جیسے حیوان حریص ہوتا ہے، ہر جگہ منہ مارتا ہے، ہر طرف دوڑتا ہے، جدھر چاہے چل دیا، وہ حرص. تو یہ حرص کا تخلق انسان کے اندر یہ حریص ہوتا ہے، اور یہ حرص کے گناہ میں مبتلا ہونے کی وجہ سے بہت سے گناہوں کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے، کیونکہ حرص کا گناہ آگے بہت سے گناہوں کا مجموعہ ہے. اور پھر اس میں بہیمانی تخلق ہے، درندوں والا وصف اس کے اندر موجود ہے، بھیڑیے کی طرح چیر پھاڑنے والا، شیر چیتے کی طرح چیرنے پھاڑنے والا تخلق اس کے اندر موجود ہے. تو اس بہیمانی تخلق کی وجہ سے اس کے اندر ایک گناہ ظاہر ہوتا ہے جس کو حسد کہتے ہیں. حسد اس کے اندر پیدا ہوتا ہے، یہ کسی دوسرے کو نہیں بلکہ اپنے مفاد کو دیکھتا ہے، اپنے آپ کو آگے بڑھانا چاہتا ہے، دوسرے کو پیچھے کرنا چاہتا ہے. جیسے حیوان کی درندگی، وہ درندہ بس اپنے مفاد کو دیکھتا ہے، دوسرے کو چیر پھاڑے کرے گا، کسی دوسرے کو قریب نہیں آنے دیتا. تو گویا کہ یہ حسد انسان کے اندر ظاہر ہوتا ہے، اور حسد یہ خود گناہوں کی، اس سے آگے بے شمار گناہ پیدا ہوتے ہیں. اور تیسرا اس میں شیطانی تخلق، شیطانی تخلق کی وجہ سے اس کے اندر مکر پیدا ہوتا ہے، مکر کا گناہ کرتا ہے، اور مکر کے گناہ کی وجہ سے آگے بے شمار گناہ اس کے اندر پیدا ہوتے ہیں. یہ اخلاص اور خلوص سے نہیں چلتا بلکہ مکر کرتا ہے، ظاہر کچھ اور کرتا ہے، اندر کچھ اور ہوتا ہے، کہتا کچھ اور ہے، کرتا کچھ اور ہے، سوچتا کچھ اور ہے. گویا کہ تین چار طرف انسان یہ مکر کر کے چلتا ہے، اور یہ سمجھتا ہے کہ انسانوں کو پتہ نہیں چلا، لیکن اس کو یہ خبر نہیں کہ جس خدا نے تجھے عقل و فہم دیا، جسے سوچنے کی طاقت دی، جسے دیکھنے کی آنکھیں دی، جسے سننے کے کان دیے، جسے چلنے کے قدم دیے، جسے ہاتھوں کی طاقت دی ہے، تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ تیرے مکر کو اچھی طرح دیکھ رہا ہے. تو یہ مکر کا گناہ ظاہر ہوتا ہے، تو مکر سے آگے بے شمار گناہ کرتا ہے. اور چوتھا ربانی تخلق کی وجہ سے یہ ایک گناہ میں مبتلا ہوتا ہے، جس کو کبر کہتے ہیں، تکبر کہتے ہیں، کیونکہ کبر یہ رب تعالیٰ کا وصف ہے، یہ ربانی تخلق ہے. رب کو کبر کرنے کی اجازت ہے، رب کے علاوہ کسی کو تکبر کرنے کی اجازت نہیں ہے. لیکن چونکہ اس کے اندر ربانی تخلق بھی موجود ہے، یہ بھی حکومتیں کرتا ہے، یہ بھی بادشاہ بنتا ہے، یہ بھی ماتحتوں کو چلاتا ہے، تو گویا کہ یہ بھی ایجادات کرتا ہے. اللہ تو خالق ہے لیکن یہ موجود بھی بنتا ہے، اللہ کی دی چیزوں کے اندر ٹیکنیکلی اور کیمیکلی تبدیلیاں کر کے سائنس اور ٹیکنالوجی کی ترقیاں کرتا ہے. اس میں ربانی تخلق موجود ہونے کی وجہ سے یہ کبر کے اندر مبتلا ہوتا ہے، اور کبر کی وجہ سے آگے بے شمار گناہ کرتا ہے. تو گویا کہ اس انسان میں چار گناہ ظاہر ہوئے، ایک حرص کا گناہ، دوسرا حسد کا گناہ، اور تیسرا مکر کا گناہ، اور چوتھا جو ہے کبر کا گناہ. چار گناہ انسان کے اندر ظاہر ہوتے ہیں، اور انسان کے لیے سب سے بڑا کمال یہی ہے کہ انسان گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے. عبادتیں کر لینا اتنا بڑا کمال نہیں ہے جتنا گناہوں سے بچانا کمال ہے. اس لیے آپ نے دیکھا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا اللہ تبارک و تعالی نے جنت میں ٹیسٹ کسی عمل کرنے کا نہیں لیا کہ آدم کو کہا کہ 100 نفل روزانہ پڑھا کرو، 1000 دفعہ تسبیح کیا کرو، نہیں، کچھ نہیں. آدم کا یہ ٹیسٹ لیا کہ تو نے اس درخت کے قریب نہیں جانا، ولا تقرب ہذی الشجرۃ فتکون من الظالمین، اس درخت کے قریب تم نے نہیں جانا ورنہ تو ظالموں میں سے ہو جائے گا. گویا کہ ایک چیز سے روکا، ایک گناہ سے روکنے کا ٹیسٹ لیا، کسی عمل کرنے کا ٹیسٹ نہیں لیا کہ آدم تو نے 100 نفلیں پڑھ کے دکھانی، تم نے 1000000 دفعہ تسبیح کرنی ہے، تمہیں 5000 دفعہ الحمدللہ پڑھنا، نہیں، اس کا ٹیسٹ گناہ سے رکنے کا لیا. لیکن آدم علیہ الصلوۃ والسلام اس گناہ کی طرف بڑھ گئے، اور انہوں نے اس کا پھل کھا لیا، تو فتکون من الظالمین کا مصداق بن گئے. تو دیکھو پہلا ٹیسٹ کیا، گناہ سے رکنے کا لیا. تو آج بھی انسان کے لیے کمال گناہ سے رکنا ہے، عبادت کرنا کمال نہیں ہے. عبادت انسان کی ضرورت ہے، عبادت اس لیے لازم کی ہے کہ عبادتیں کرنے کی وجہ سے تمہیں گناہوں کو رکنے کی تمہارے اندر طاقت پیدا ہوگی.
گناہوں سے رکنے کی تمہیں طاقت پیدا ہوگی. ورنہ عبادت, اگر عبادت اللہ کو مطلوب ہوتی تو ملائکہ عبادت کرنے کے لیے بہت ہیں, جو رکوع میں بھی کھڑے ہیں, جو قیام میں بھی کھڑے ہیں, جو سجدے میں پڑے ہیں, ہر وہ خدا کی تسبیح کرتے ہیں, پوری کائنات کا ذرہ ذرہ خدا کو یاد کرتا ہے. تمہارا یاد کر لینا کوئی کمال ہے, تمہارا سجدوں میں گرنا کوئی کمال ہے, تمہارا قیام میں کھڑا ہونا کوئی کمال ہے. ایسے ایسے حدیث میں آتا ہے ملائکہ ہیں جو جب سے پیدا کیا ہے اللہ نے ان کو قیام میں کھڑا کیا ہے, وہ قیام میں ہی کھڑے ہیں. ایسے ملائکہ پیدا کیے ہیں جو جب سے پیدا کیے ہیں وہ رکوع کے اندر ہی ہیں. ایسے ملائکہ پیدا کیے ہیں جو سجدے میں ہیں تو وہ سجدے میں ہیں, جو تسبیح کر رہے ہیں وہ تسبیح میں ہیں. تو معلوم ہے عبادت کرنا تمہارے لیے کمال نہیں, تمہارے لیے کمال گناہ سے بچنا کمال ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اور عبادت اس لیے لازم کی تاکہ تمہارے اندر گناہ سے بچنے کی طاقت پیدا ہو. اس لیے قرآن نے کہا ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر, یہ جو تمہاری نماز ہے یہ نماز بے حیائی اور گناہ کے کاموں سے روکتی ہے. معلوم ہے عبادت کا حکم اس لیے دیا, جب تم نمازی ہو جاؤ گے تو تم جھوٹ بھی نہیں بولو گے, تم نمازی ہو جاؤ گے تم جو ہے زنا بھی نہیں کرو گے, تم نمازی ہو جاؤ گے غیبت بھی نہیں کرو گے, تم نمازی ہو جاؤ گے قتل بھی ناحق نہیں کرو گے, تم نمازی ہو جاؤ گے ظلم بھی نہیں کرو گے. گویا کہ یہ نماز تمہیں گناہوں سے روکے گی. تو عبادت تمہیں گناہوں سے روکنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے لازم کی ہے. اس لیے انسان کا سب سے بڑا کمال یہ ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی معاصی سے اپنے آپ کو بچا لے. لیکن اگر نمازیں پڑھتا ہے جھوٹ بھی بولتا ہے, زکاتے دیتا ہے غیبت بھی کرتا ہے, روزے رکھتا ہے اور کھوٹا کھوٹا مال بھی بیچتا ہے, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اس عبادت سے تمہیں کوئی نفع ہونے والا نہیں. کمال یہی ہے کہ تم اگر اپنے آپ کو گناہوں سے بچا لو گے, اور عبادتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں گناہوں سے بچانے ہی کے لیے لاگو کی ہیں. جب عبادتیں کرتے رہو گے تمہارے اندر وہ ول پاور پیدا ہو جائے گی جس سے تم گناہ سے بچ جاؤ گے. اور یہ نماز کی عبادت جو چار گناہ میں نے ذکر کیے ہیں, ہرس ہے, حسد ہے, اسی طریقے سے کبر ہے, مکر ہے, یہ چاروں کے چاروں گناہوں کا علاج اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہاری نماز میں رکھ دیا. تم نمازی بن جاؤ یہ چاروں کے چارے گناہ چھوٹ جائیں گے. اس لیے نماز, اکیلی نماز کو چاروں گناہوں کا علاج کر دیا. اس لیے کہ ہو سکتا آپ غریب ہوں, زکوٰۃ نہ دیتے ہوں, تو زکوٰۃ سے کیسے علاج کریں گے؟ ہو سکتا تم کمزور بوڑھے ہو, تم کمزور ہو, مریض ہو, تم روزے نہ رکھ سکتے ہو, تو تمہارا علاج روزے سے کیسے کریں گے؟ ہو سکتا تم مفلس ہو, تم حاجی نہ زندگی بھر کر سکو, تو حج سے تمہارا علاج کیسے کریں گے؟ اگرچہ ہر ہر عبادت ایک مستقل گناہ کا علاج ہے, لیکن نماز ایک ایسی عبادت کامل اور جامع اللہ نے ہمیں عطا کر دیا ہے جو ہمارے سارے گناہوں کو ختم کرنے کا علاج ہے. کیونکہ نماز سب پر ہے, امیر پر بھی ہے, غریب پر بھی ہے, مرد پر بھی ہے, عورت پر بھی ہے, مریض پر بھی ہے, صحت مند پر بھی ہے, بڑے پر بھی ہے, چھوٹے پر بھی ہے, سب پر نماز کو فرض کر دیا. اگر تم کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کر نماز پڑھ کے دکھاؤ, بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے لیٹ کر نماز پڑھ کے دکھاؤ, لیٹ کے اشارے کے ساتھ تم نماز پڑھو, لیکن تمہاری نماز تمہیں معاف نہیں ہوگی. نماز تمہیں ہر حال میں پڑھنی ہے. اس لیے کہ نماز نے تمہیں گناہوں سے روکنا ہے. اگر گناہوں کے روکنے کا سورس ختم ہو گیا تو گناہوں سے تم رک نہیں پاؤ گے. جب گناہوں سے روکو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کل کو منہ کیا لکھاؤ. اسے دیکھو, نماز کو ایسی جامع عبادت بنایا کسی پر معاف نہیں. اسے نماز کے اندر ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاروں گناہوں کا علاج بتا دیا. چنانچہ انسان کے اندر ہرس ہے, ہرس, ہرس کا علاج انسان جب اللہ اکبر کرتا ہے, تکبیر تحریمہ. تکبیر تحریمہ میں کیا مطلب؟ اس کا مطلب ہے اللہ اکبر کی تکبیر کر کے اپنے اوپر سب کچھ حرام کر لیا. تحریمہ کہتے حرام کرنے والی, اپنے اوپر حرام کرنے والی تکبیر کی. کھانا مجھ پہ حرام, پینا مجھ پہ حرام, بیوی بچوں سے بات چیت مجھ پہ حرام, چلنا پھرنا مجھ پہ حرام. گویا کہ دنیا کی ساری خواہشیں سب میں نے حرام کر لی. اللہ اکبر کر کے ہاتھ باندھ لیے, ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو گیا, آپ کی حرص کا علاج ہو گیا. کیونکہ حریص ہاتھ کھول کے تو جیٹا چپٹی کرتا ہے, وہ تو بھاگتا دوڑتا ہے, لیکن آپ ایک جگہ پر جم کر کھڑے ہو گئے. آپ نے ساری حرص کی جڑیں کاٹ دی. اب قیام میں کھڑا ہے, امام جب تک کھڑا یہ بھی کھڑا ہے, قرآن جب تک پڑھ رہا یہ بھی کھڑا ہے. تو گویا کہ اس نے ہرس کی جڑیں کاٹی. قیام کی حالت میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری ہرس کی جڑوں کو کاٹتا ہے, انسان کی ہرس ٹوٹتی ہے. اس کے بعد اللہ اکبر کر کے رکوع میں جاتا ہے. جب رکوع میں گیا ہے تو رکوع میں جا کے انسان اپنے مکر, جو مکر کا اس کے اندر گناہ پیدا ہوتا تھا شیطانی تخلق کی وجہ سے, اپنے مکر سے گیو اپ ہو جاتا ہے. اپنے مکر سے گیو اپ ہو جاتا ہے. جیسے انسان, آپ جانتے, جب انسان دوڑتا بھاگتا ہو تو آخر جب تھک جاتا تو کیا کرتا ہے؟ گھٹنوں پہ ہاتھ رکھ کے یہ جھک جاتا ہے. مطلب اب یہ گیو اپ ہو گیا, یہ اب یہ دوڑ بھاگ چھوڑ دیا, اب گیو اپ ہو گیا.
تو گویا کہ جو مکر کی دوڑ بھاگ تم کر رہے تھے، یہ اپنے آپ کے گھٹنوں پہ ہاتھ رکھ کے سر جھکا دیا، اے اللہ بس میں اپنے مکر فریب جو میں کر رہا ہوں کبھی اس کو دھوکہ دیتا ہوں، کبھی اس کو فریب دیتا ہوں، کبھی اس کے ساتھ مکر کرتا ہوں، یا اللہ میں اپنے مکر سے گیو اپ ہو گیا۔ تو گھٹنوں پہ ہاتھ رکھ کے جب جھکا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے مکر کو توڑتے ہیں جو شیطانی تخلق کی وجہ سے پیدا ہوا تھا۔ اس کے بعد رکو سے سر اٹھا کے سجدے میں گرتا ہے، سجدے میں جب جاتا ہے تو اس کے اندر جو کبر تھا ربانی تخلق کی وجہ سے، اس کبر کو توڑا ہے، اس نے اپنے آپ کو اتنا جھکا دیا، اتنا ذلیل کر دیا اللہ کے سامنے، اپنے پاؤں اور اپنا یہ اٹھا ہوا ماتھا، یہ دونوں اپوزٹ، ایک آسمان ایک زمین، اسے سجدے میں گر کے آسمان زمین برابر کر دیے، اپنے اس اٹھے ہوئے ماتھے کو اپنے پاؤں کے برابر کر دیا اور خدا کے سامنے گر گیا اور اس کی بڑائی بیان کی، سبحان ربی العالی، سبحان ربی العالی، اے اللہ تجھ سے بڑا اعلیٰ کوئی نہیں اور مجھ سے زیادہ ذلیل و ادنا کوئی نہیں ہے۔ اس قدر جب ذلت میں گرا ہے تو اس کے کبر کی جڑیں ٹوٹی ہیں، جب کبر ٹوٹا ہے تو اس کے اس کبر کے گناہ کی وجہ سے اور جتنے گناہ پیدا ہوتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ سارے گناہ اس کے ختم کر دی۔ اس کے بعد یہ تشہد میں بیٹھ جاتا ہے، تشہد میں بیٹھ کے اب یہ التحیات پڑھتا ہے، اپنے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام پڑھتا ہے، پھر اللہم صلی علی کہہ کے دروشی پڑھتا ہے، اور اس کے بعد آگے چل کے کہتا ہے رب اغفر لی ولی والدی ولی المومنین یوم یقوم الحساب، سارے ایمان والوں کے لیے، سارے نیک بندوں کے لیے سلامتی کی دعائیں کرتا ہے، مغفرت کی دعائیں کرتا ہے۔ تو جو حسد تھا وہ حسد اس کا ٹوٹ گیا، حسد کی وجہ سے کسی کے لیے خیر مانگنے کو تیار نہیں تھا، کسی کو خیر دینے کے لیے تیار نہیں تھا، لیکن تشہد میں بیٹھ کے اس نے سب کے لیے خیر کی دعائیں شروع کر دی، خیر کی نہ صرف دعائیں شروع کر دی ہیں بلکہ جیسے سلام پھیرا ہے اپنے ادھر والے سارے مسلمانوں کو اس نے سلامتی کی دعا دے دی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تم پر سلامتی اور رحمت ہو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تم پر سلامتی اور رحمت ہو۔ تو دیکھو وہ حسد جو تھا جو کسی کو کچھ دینا نہیں چاہتا تھا، اس کے حسد کو تشہد کے اندر بیٹھ کے اس کے حسد کو توڑ دیا۔ دیکھو آپ کی ایک نماز کی رکعت میں چاروں کے چارے گناہ ختم ہو گئے۔ جب آپ اسی تصور سے نماز پڑھیں گے تو آپ سمجھ جائیں گے کہ قیام میں میں کھڑا ہوں تو میری ہرس ٹوٹ رہی ہے، رکوع میں میں جھکا ہوں میرا مکر فنا ہو رہا ہے، سجدے میں میں گرا ہوں میرے کبر کی جڑیں کٹ رہی ہیں، تشہد میں جب بیٹھا ہوں میرا حسد ختم ہو رہا ہے۔ جب اس تصور کے ساتھ بھی انسان نماز پڑھتا ہے، جب سلام پھیرے گا تو اللہ تبارک و تعالی اس کو سارے گناہوں کی سے سلامتی عطا فرما دیتے ہیں۔ اور ہرس جب ختم ہوئی تو کیا پیدا ہوا؟ قناعت پیدا ہوئی۔ حسد ختم ہوا تو کیا پیدا ہوا؟ سخاوت پیدا ہوئی۔ کبر جب ختم ہوا تو کیا پیدا ہوئی؟ تواضع پیدا ہوئی۔ اور اسی طریقے سے انسان کے جو ہے وہ مکر جب ختم ہوا تو انسان کے اندر کیا پیدا ہو؟ اخلاص پیدا ہوا۔ تو گویا کہ یہ چار اوصاف حسنہ انسان کے اندر پیدا ہو گئے، اس کے اندر جو ہے قناعت پیدا ہو گئی، اس میں تواضع پیدا ہو گئی، اس میں اخلاص پیدا ہو گیا، اس کے اندر جو ہے اسی طریقے سے باقی اور اس کے حرص ختم ہو سے قناعت پیدا ہوئی، حسد ختم ہو سخاوت پیدا ہو گئی۔ تو یہ چار اوصاف حسنہ انسان کے اندر پیدا ہو گئے۔ دیکھو برائی ختم ہوئی، برائی کی صفائی ہوئی، تو اللہ تبارک و تعالی چار اوصاف حسنہ سے اس کو متعین کر دیا۔ صرف ایک نماز کی عبادت کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو اوصاف حسنہ سے منور کر دیا، اور نماز کی جب پابندی کر لی تو سب کچھ حاصل ہو گیا۔ اور یہ جو مسجدیں، یہ سینٹر، یہ اسلامی مرکز، یہاں پر نمازیں ادا کی جاتی ہیں، تبھی تو حدیث میں آتا ہے اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک دنیا کے اندر سب سے محبوب ترین اگر کوئی مقام ہے تو مسجدیں ہیں، احب البلاد الا اللہ مساجدہا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک سب سے محبوب ترین اگر کوئی روح زمین پر جگہ تو مسجدیں ہیں۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہ وہاں یہ بنیادی چار گناہ ختم ہوتے ہیں اور چار اوصاف حسنہ پیدا ہوتے ہیں، اور انسان دنیا میں رشک ملائکہ بن جاتا ہے، آسمان کے فرشتے زمین پہ اتر کے اس نوازی کو مسافر کرتے ہیں۔ اور ابغض البلاد اللہ اسواق ہوا، اور سب سے برے مقامات اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک کیا ہیں؟ فرمایا کہ وہ بازار ہیں، بازاروں میں سارے کے سارے گناہ ہو رہے ہیں، مکر بھی چل رہا ہے، حسد بھی چل رہا ہے، ہرس بھی چل رہی ہے، اور وہیں پر کبر بھی چل رہا ہے، سارے کے سارے گناہ جو بازاروں میں چکے ہوتے ہیں، وہ بازار گناہوں کی آماجگاہ ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک وہ سب سے زیادہ بری جگہ ہے۔ تو خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو مسجد میں آ کے نماز پڑھتے ہیں، اسلامک سینٹروں میں آ کے نماز پڑھتے ہیں، اور آپ حضرات کشمیر اسلامک سینٹر یہ خوش نصیب ہیں کہ جن کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ کشمیر اسلامک سینٹر عطا کیا، اور یہ عارفی مسجد، یہ عارفی مسجد ایک ولی کامل کے نام پر یہ عارفی مسجد آپ کو عطا کی ہے، جس مسجد میں پانچ وقت نماز پڑھنے کا آپ کو اللہ نے موقع عطا فرما دیا ہے۔
اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس مسجد کو آباد و شاد رکھے، اس کشمیر سینٹر کو دن دگنی رات چوگنی ترقیاں عطا فرمائے، اور شب و روز یہاں پر جو نمازوں کے، عبادات کے، تسبیحات کے اور لا الہ الا اللہ کے نعرے لگتے رہیں، اور شب و روز آسمان و زمین کے ملائکہ آ کر آپ کے بارے میں اللہ کو یہ رپورٹیں دیں، اے اللہ یہ وہ بندہ تھا جس کے بارے میں شیطان نے اعتراض کیا تھا، ملائکہ نے اعتراض کیا تھا، آج یہ بندہ ہم نے دیکھا، گئے تو سجدے میں تھا، واپس ہیں تو بھی سجدے میں پڑا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ آج کا خطبہ سپانسر کیا ہے نیو جرسی سے مطہر غوری صاحب نے۔ یہ جو میں نے خطبہ دیا یہ آواز پورے عالم میں اس وقت رحم ٹی وی کے ذریعے سے دنیا سن رہی ہے، اور یہ پیغام گھر گھر پہنچ رہا ہے۔ اس کے جتنے جو اخراجات تھے یہ جناب مطہر غوری صاحب نے پورے کیے ہیں، تو گویا کہ ان کے حق میں یہ صدقہ جاریہ ہے۔ جب تک یہ آواز سوشل میڈیا پہ چلتی رہے گی، ٹی وی پر چلتی رہے گی، لوگ اس پہ عمل کریں گے، لوگ اپنے دلوں کو بنائیں گے، اپنی زندگیاں سواریں گے، صدقہ جاریہ مطہر غوری صاحب کے لیے ہے۔ ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو دن دگنی رات چوگنی ترقیاں عطا فرمائے، ان کی جان مال عزت آبرو میں اضافہ فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔